اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو آج کی ویڈیو میں ہم قیامت کے ہولناک منظر کے متعلق سنیں گے, تو ویڈیو کو آخر تک مکمل دیکھیے گا, بہت سی نئی باتیں آپ کو اس ویڈیو میں سیکھنے کو ملیں گی. بروز قیامت جب جہنم کو لایا جائے گا کیسا جان کو پگھلا دینے والا منظر ہوگا. ذرا تصور کیجئے کہ اس وقت سورج تقریباً 4000 سال کی دوری پر ہے اور ہماری طرف اس کی پیٹھ ہے. قیامت کے دن سورج صرف 1.25 میل پر ہوگا اور اس کا منہ ہماری طرف ہوگا, بھیجے کھولتے ہوں گے اور اس کثرت سے پسینہ نکلے گا کہ 70 گز زمین میں جذب ہو جائے گا. پھر جو پسینہ زمین نہ پی سکے گی وہ اوپر چڑھے گا. وہ پسینہ کسی کے ٹخنوں تک ہوگا تو کسی کے گٹھڑوں تک پہنچا ہوگا, کوئی کمر تک اس میں غرق ہوگا تو کوئی سینے تک اس میں مبتلا ہوگا, کسی کے گلے تک پہنچے گا اور کافر کے تو منہ تک چڑھ کر لگام کی طرح اس کو جکڑ جائے گا جس میں وہ ڈبکیاں کھائے گا. اس گرمی کی حالت میں پیاس کی کیا کیفیت ہوگی, حال یہ ہوگا کہ زبانیں سوکھ کر کانٹا ہو جائیں گی, کچھ کی تو زبانیں منہ سے باہر نکل آئیں گی, دل ابل کر گلے تک آئے گا. لوگ اپنے اپنے گناہوں کے مطابق تکلیف میں مبتلا ہوں گے, کوئی کسی کا حال پوچھنے والا نہ ہوگا. بڑے مضبوط اور گہرے رشتے اپنی وقعت کھو دیں گے, رشتہ داریاں اور تعلق داریاں کسی کام نہ آئیں گی, یہاں تک کہ سگے رشتے دار جو دنیا میں ایک دوسرے کو دیکھ کر جیتے تھے اس دن ایک دوسرے سے جان چھڑائیں گے. بھائی بھائی سے بھاگے گا, بہن بہن سے بھاگے گی, ماں اولاد سے پیچھا چھڑائے گی تو اولاد ماں سے دور ہٹے گی, باپ بچوں سے بیزار ہوگا تو بچے باپ سے بھاگیں گے, بیوی شوہر سے بھاگے گی تو شوہر بیوی سے بھاگتا ہوگا. الغرض کوئی کسی کی امداد پر تیار نہ ہوگا, ہر جان نفسی نفسی پکارے گی, ہر شخص اپنے بارے میں سوچے گا, ہر ایک اپنی فکر کرے گا الا ماشاءاللہ. یہ مصیبتیں چل رہی ہوں گی کہ جہنم کو لایا جائے گا, اس کے بھڑکنے سے مخلوق کے دل دہل جائیں گے, مقرب فرشتے اور انبیاء علیہ السلام تک اس سے پناہ مانگیں گے اور ہر ایک عافیت کا سوال کرے گا, نفسی نفسی کا سما ہوگا, اکاش کہ ہمیں بھی اس دن جہنم سے آزادی کا پروانہ مل جائے, اکاش کہ ہمیں بھی جہنم کے عذابات سے رہائی مل جائے, اکاش کہ ہم بھی پل صراط کی دہشتوں سے نجات پا جائے, اکاش کہ ہم بھی حساب و کتاب سے بچنے والے بن جائیں. حضرت سیدنا انس بن مالک فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک بار یہ آیت تلاوت فرمائی جس کا ترجمہ یہ ہے کہ جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہیں, پھر فرمایا کہ جہنم کی آگ 1000 برس تک جلائی جائے گی تو وہ سرخ ہوگی, پھر 1000 برس تک جلائی جائے گی تو وہ سفید ہو گئی, پھر 1000 برس تک بھڑکائی گئی تو وہ سیاہ ہو گئی اور اب وہ سیاہ تاریخ ہے. اتنا سنا تھا کہ ایک حبشی جو وہاں موجود تھا زار و قطار رونے لگا. اتنے میں حضرت سیدنا جبریل امین علیہ السلام حاضر ہوئے اور عرض کی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ آپ کے سامنے کون رو رہا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حبشہ کا رہنے والا ایک شخص ہے. حضرت جبریل نے عرض کی کہ اللہ پاک فرماتا ہے, مجھے اپنے عزت و جلال کی قسم, جو میرا بندہ دنیا میں میرے خوف سے روئے گا میں اسے جنت میں زیادہ ہنساؤں گا. دعا بھی کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں جہنم سے آزادی عطا فرمائے, بے شک اللہ تبارک و تعالی معاف کرنے والا اور معافی کو پسند کرنے والا ہے. تو دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی معاف فرمائے. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے, چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو مل سکے. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.